السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. بہت غم اور دکھ کے ساتھ یہ خبر سنی گئی. مولانا احمد غازی صاحب اور حضرت قاری عبدالستار صاحب دامت برکاتہم نے اطلاع دی کہ مولانا یعقوب پنجابی صاحب جو علماء کے بڑے ہمدرد اور علماء سے بہت بے تکلف محبت رکھنے والے داد و دہش کرنے والے مساجد مدارس علماء کا ہر وقت خیال رکھنے والے جنہوں نے پنچ محال اور گذرا کے اطراف میں بڑے دینی اور ملی اور رفاہی اور سماجی بڑے اچھے کام کیے ہیں. یاد یہ پڑتا ہے کہ یہ ہمارے حضرت مولانا یعقوب اشرف صاحب کے بہت قریب تھے اور مرحوم مولانا یعقوب عیسیٰ ابو اویس قاسمی مرحوم جو ہمارے استاد ہوتے تھے ان کے بھی بہت قریب تھے. سب سے بڑے اچھے تعلقات, نہایت خوش خلق انسان تھے اور بہت پوشیدگی کے ساتھ اور حکمت کے ساتھ علماء کا تعاون کرنا, ان کی مدد کرنا اور سماجی اور رفاہی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا اور بہت خاموشی کے ساتھ یہ کام کرنا. اللہ نے ان کو بڑی خوبیاں عطا فرمائی تھی, اولاد بھی بہت کام کی اور نیک صالح ہے. آج اچانک سحری کے وقت ان کا وصال ہو گیا, انتقال فرما گئے. اللہ تعالی مرحوم کی بے انتہا مغفرت فرمائے. دیکھیے کیا مبارک مہینہ رمضان کا آخری عشرہ ملا اور اپنی زندگی اور موت کی جنگ میں اللہ تعالی نے ان کو قابل رشک کامیابی عطا فرمائی, اللہ کو پیارے ہو گئے. تمام احباب سے درخواست ہے کہ ان کے حق میں ایصال ثواب کریں اور دعائے مغفرت بھی فرمائیں, اور ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی مرحوم کو جنت الفردوس میں اور بہشت بری میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عنایت فرمائے اور لغزشوں کو درگزر فرمائے اور ان کے اچھے اور رفاہی اور ملی اور سماجی اور دینی تمام کاموں کا اپنے شایہ نشان بہترین بدلہ عطا فرمائے, اور تمام امت کو, علماء کو, احباب کو, متعلقین کو, رشتہ داران کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل اور اجر جزیل عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. راندیر سے رشید احمد اجمیری. شامی لے